अस्सलाम वालेकुम। दो टोक के साथ मैं हूं वक़ारुल हसन। शहर कराची के मसाइल हों, मुल्क के मसाइल हों या दीगर मामलात हों, लेकिन बाज़ ऐसी चीज़ें हो रही हैं जिसके बाद मुबारकबादों का सिलसिला भी जारी है और मुबारकबादें दी जा रही हैं शहबाज शरीफ साहब को, हमजा शहबाज साहब को कि उनकी बरियत हो गई है। और वो तमाम मामला जो कि आमदनी से ज़ायद असासे के मामला थे, जहाँ पे 16 अरब रुपए की फंडिंग के मामला थे और साथ ही साथ जो मकसूद फालूदे वाले से लेके और दीगर मकसूद चपरासी और दीगर लोग थे, वो सब आहिस्ता आहिस्ता मामला जो हैं हल होते जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से हम देखते थे कि बहुत ज़्यादा इस मामले को लेकर बात की जाती रही और जो शहजाद अकबर साहब हैं उन्होंने इस तमाम इशू के ऊपर बहुत ज़्यादा हलचल भी मचा के रखी थी और इस तमाम सूरत हाल पे वो करते रहे बात। लेकिन आखिरकार उसका अंजाम निकला क्या? आखिर उसका अंजाम ये निकला कि शहबाज शरीफ साहब भी आज बरी हो गए हैं और हमजा शहबाज भी बाइज़्ज़त तौर पर बरी हो चुके हैं। इन लोगों की बरियत के बाद शहजाद अकबर साहब ने जितना भी पैसा खर्च किया, FIA के जरिए जितने भी मामलात किए, वो तमाम का तमाम पैसा पाकिस्तानी अवाम की जेबों से निकला हुआ और टैक्स का पैसा था। क्या अगर ये सारे मामलात जाली थे तो इसके ऊपर शहजाद अकबर साहब ने इतने अरसे तक भागदौड़ क्यों की? और अगर ये जाली मुकदमात ही बनाना थे तो इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने की कोई ना कोई कोशिश तो की ही जाती। और अगर ये सच्चे मुकदमात थे तो मामला बरियत तक नहीं जाते, बल्कि कोई ना कोई सज़ा या कोई ना कोई इस हवाले से टाइम फ्रेम जो है वो फिक्स हो सकता था। लेकिन उनकी बरियत जो है, और वो भी बाइज़्ज़त बरी होने का मकसद ये है कि मकसूद चपरासी जो है वो भी बेगुनाह और हमजा शहबाज भी बेगुनाह, शहबाज शरीफ भी बेगुनाह और तमाम मामला से वो बरी हो चुके हैं। फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट किया है, कहते हैं कि ये तमाम मामलात इस तरफ इशारा कर रहे हैं कि उनके गिर जो घेरा तंग था उसको खोला जा रहा है, उनको रिलीफ दिया जा रहा है। कुछ ऐसे ही इल्ज़ामात माजी में हम देखते रहे कि PDM की जानिब से तहरीक इंसाफ के लिए लगाए जाते रहे। जब तहरीक इंसाफ के लिए मामलात ऐसे महसूस होना शुरू हुए कि नरमी बढ़ती जा रही है, तो ऐसे में लाडले से लेकर तमाम अलकाबात जो हैं वो दे दिए गए थे। लेकिन क्या ये लाडला होने के अलकाबात से लेकर दीगर मामलात जो हैं उससे पाकिस्तानी अवाम का भी कोई भला हो रहा था? आज शहबाज शरीफ साहब जो आज़ाद हुए, बरी हुए बाकायदा बाइज़्ज़त तरीके से, मिठाई वाले जो बाज़ मिठाई वाले थे जहाँ से नून लीगी कारकुनान ने मिठाई खरीदी, उनका तो ज़रा बहुत थोड़ा बहुत भला हो गया होगा, फ़ायदा हो गया होगा। लेकिन क्या पूरी पाकिस्तानी कौम का इसमें कोई भला हुआ, कोई फ़ायदा हुआ? या अगर इससे फ़ायदा होता नज़र आ रहा है तो क्या इस तमाम सूरत हाल में अवाम को भी कोई फ़ायदा मिल पाएगा या नहीं मिल पाएगा? इस तमाम सूरत हाल पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं आज जनाब मुसरत नियाज़ी साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक़ रखती हैं। जनाब मुसरत साहिबा, आपको खुशामदीद कहेंगे। जी बहुत शुक्रिया। मुसरत साहिबा के साथ साथ अब्दुल क़य्यूम आमिर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, तज़ियाकार हैं। अब्दुल क़य्यूम आमिर साहब को भी शुक्रिया कहेंगे, खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया। मुसरत साहिबा, इस वक्त सारी सूरत हाल एक तरफ जा रही है, आवाम के मसाइल परेशानियाँ दूसरी जानिब हैं, लेकिन इस वक्त मामलात हुक्मरानों के दूसरी जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। मिठाइयाँ बांटी जा रही हैं और मिठाइयाँ इसलिए नहीं बांटी जा रही कि गुर्बत में कमी आ रही है या आवाम के मसाइल हल हो रहे हैं, बल्कि मसाइल हल हो रहे हैं तो शहबाज शरीफ साहब के, हमजा शहबाज साहब के, उनको रिलीफ मिल रहा है। तो क्या मिठाइयाँ जो हैं इसलिए मकसद के लिए बांटी जाएंगी या आवाम को भी कुछ रिलीफ मिलेगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात दरअसल ये है कि देखिए, अगर उनके केसेस खत्म हो रहे हैं या मिठाइयाँ बांट रहे हैं या कुछ भी कर रहे हैं, तो इससे मैं नहीं समझती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का कोई सरोकार है। ठीक है, बात दरअसल ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी या तमाम पॉलिटिकल पार्टीज या स्टेक होल्डर जो भी हैं, उनको आवाम की फलाह के लिए काम करना है और उस पर काम करना चाहिए। कि जब आवाम अगर खुशहाल होगी तो यकीनी बात है हमारा मुल्क भी खुशहाल होगा और जो हमारी माशरती निज़ाम है उसमें भी सुधार आएगा। तो मैं नहीं समझती हूँ कि इसका ताल्लुक किसी की खुशी से होता है। तो खुशी, गमी, ये तो एक मिले जुले तासुरात हैं और ये माशरे में भी पाए जाते हैं, हर जगह पाए जाते हैं। अगर ये ज्यादा बेहतर जवाब जो है ना, मैं समझता हूँ अगर मुस्लिम लीग का कोई बैठा हुआ होता आपके पास तो वो ज्यादा बेहतर दे सकता था। चलिए, आपसे दूसरा सवाल कर लेते हैं। दूसरा सवाल ये बताइएगा कि अगर इस तरह के बरियत के मामलात हो रहे हैं तो उसके बाद आइंदा आने वाले वक्तों में क्या आप देख रही हैं कि पाकिस्तानी अवाम के भलाई के लिए, क्योंकि आप भी हुकूमत का हिस्सा हैं, कुछ हमें भलाई नजर आएगी अवाम की भी? क्या अवाम भी मिठाइयाँ बांटे और खाए भी?
देखिए वकार भाई, बात दरअसल ये है कि अभी रिसेंटली कुछ ज़्यादा देर नहीं हुई है, यहाँ के मेरे जो चेयरमैन हैं बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, उन्होंने प्राइम मिनिस्टर से रिक्वेस्ट करते हुए थर्ड पोल का जो प्रोजेक्ट है जिसका इफ्तिताह हुआ है, देखिए क्या वो आवाम के फायदे के लिए नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ है, ना सिर्फ सुबह सिंध के लिए बल्कि फैसलाबाद के लिए। और ये जो विजन था शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का था, और ये स्टेप अगर उठाया तो मेरे चेयरमैन ने अगर उठाया तो क्या ये आवाम की फलाह के लिए नहीं है? तो मैं समझती हूँ कि बजाय मैं या कोई भी पॉलिटिकल वर्कर ये किसी को पॉइंट स्कोरिंग करता हुआ नजर आए, मैं चाहती हूँ, मेरी अपनी एक विश है, मैं बीइंग अ पाकिस्तानी पॉजिटिव साइन खुद भी चाहती हूँ, और यकीनी बात है कि ये तरबियत मुझे मेरी पार्टी ने दी है, और मेरी भी उम्मीद है, आपकी, हम सब की, 22 करोड़ आवाम की उम्मीद है कि जो कुछ हो वो आवाम और मुल्क की फलाह के लिए बेहतर हो। बिल्कुल सही है। अच्छा, अब हम मसाइल के ऊपर भी आएंगे और जो दीगर मसाइल हैं उसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन मैं अब्दुल कयूम आमिर साहब से जानना चाहूँगा कि अब्दुल कयूम आमिर साहब, ये जो मिठाइयाँ बांटने का सिलसिला है ये इसी तरह जारी रहेगा? कभी अपोजिशन कभी हुकूमत अपने मामलात पे मिठाइयाँ बांटते रहेंगे? बहुत शुक्रिया वकार भाई। और मामला जहाँ मिठाइयों का है, मिठाइयाँ बांटना, तो जिन लोगों ने बांटी हैं वो मेरे ख्याल से ज़्यादा बेहतर इसका जवाब भी दे सकेंगे। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इन मिठाइयों के अंदर दर हकीकत वो शीरा या रस नहीं है, मेरे और आप जैसे गरीब आवाम का, उस आवाम का, उन लोगों का जो लोग अपने टैक्स अदा करते हैं, उनका लहू इसके अंदर शामिल है। और जिस तरीके से मेरी बहन ने फरमाया कि पॉलिसीज़ आवाम के हक में बेहतर बनाई जाती हैं, लेकिन मैं तो एक आम शहरी होते हुए मुझे तो कोई पॉलिसी, किसी पॉलिसी का समर आवाम तक पहुंचते हुए नज़र नहीं आता। सर, नैब में तरमीम हुई है, क्या उस पॉलिसी का असर आवाम को? ये तमाम के तमाम, अब आप अंदाजा लगाएं कि क्या नैब की तरमीम से आवाम का कोई ताल्लुक नहीं? कोई ताल्लुक नहीं है, सिर्फ अशराफिया की आपस में जंग है। कुछ खुफिया इदारे हैं, कुछ ज़ाहिरी इदारे हैं, कुछ पीछे बैठ के साजिश करते हैं, पार्टियों के अंदर अपनी साजिशें हो रही होती हैं। किसी भी पार्टी का, वो पीपल्स पार्टी हो, वो नून लीग हो, वो तहरीके इंसाफ हो, किसी भी पार्टी का वर्कर तक जो है ना, कोई वर्कर तक भी उस बहैसियत अवाम फैसिलिटेट नहीं हो रहा। अवाम को कोई फैसिलिटेशन नहीं हो रही। और जो टैक्स पेयर है, आप कराची को देख लेना, 54% एक्सपोर्ट करने के बावजूद कराची का हाल क्या है? ठीक है, बिल्कुल सही। अच्छा, खैर सियासी जमातों तक तो मैं महदूद हूँ, अभी इदारों पे बात अभी ये नहीं कर सकते, लेकिन बहरहाल मुसरत साहिबा, अब ज़रा मसाइल के ऊपर आते हैं। ज़रा शहर कराची की जो चीता मसाइल हैं या मुल्क के मसाइल हैं, महंगाई बढ़ती जा रही थी, ऐसे में आप लोगों की जानिब से 650 रुपये का 10 किलो का आटा जो है वो फराहम किया जाने का कहा गया। ट्रक आते हैं, मुख्तलिफ जगहों पर होते हैं, नज़र भी आए हैं, वहाँ पर वो फ़रोख्त हो रहा है 650 रुपये में 10 किलो आटा। लेकिन एक सफ़ेद पोश आदमी की अगर हम बात करें तो उसके लिए खरीदना महाल है, क्योंकि वो लाइनों में लगकर उस तरीके से नहीं खरीद पा रहा। क्या मुनासिब नहीं था कि किसी यूटिलिटी स्टोर्स के हवाले से या मखसूस दुकानों के हवाले से इसे फरोख्त किया जाता? वकार भाई, एक तो आपका शुक्रिया, क्योंकि इस चीज के आप भी आई विटनेस बने और मैं भी, आप यकीन जाने, कई दफा मैं खुद भी अगर रोड से भी गुजरी हूँ तो ना सिर्फ कोई मखसूस इलाके बल्कि जो मेन रोड है जहाँ से लोगों की गुजरगाह है, मैंने कोई सिंगल पर्सन को भी बहुत लंबी आईक्यू में नहीं देखा। बहुत बड़ी कोई क्यू नहीं थी। अगर 5 लोग 7 लोग 8 लोग खड़े हुए, बड़े डिसिप्लिन से ये आवाम को आटा दिया जा रहा है, और मैं समझती हूँ कि इस चीज को अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। हाँ, आपने कहा कि जी अगर हम किसी मखसूस शॉप पे, और यकीन जाने उससे वाकयातन भगदड़ मचती, ये तो इलाका, कॉलोनी, गली, मेन शाहराहों पे जगह जगह इस तादाद में ट्रक जो आते हैं या कंटेनर जो आते हैं वो आवाम को फैसिलिटेट कर रहे हैं। मैं नहीं समझती, आप माशाल्लाह मीडिया पर्सन है, खुदा ना खास्ता अगर कोई ऐसी बात हुई होती तो इस चीज का वाविला वकार भाई यकीनन बच चुका होता। नहीं, मैं ये कह रहा हूँ सफेद पोश का वहाँ जाके ट्रक में 10 लोगों के सामने इस तरह से खरीदना जरा मुश्किल होता है। दुकान होती है तो वकार भाई देखिए, खुदा ना खास्ता वो ज़कात की मद में तो नहीं दिया जा रहा है कि सफेद पोश नहीं खरीद सकता है। देखें, अगर मुझे जरूरत है, मैं कहती हूँ मुझे जरूरत है कि मैं गाड़ी साइड में लगा कर भी ले लूंगी, तो कोई कबाहत नहीं, मैं पैसे दे के ले रही हूँ ना, मैं तो फ्री ऑफ कॉस्ट तो नहीं ले रही हूँ।
ٹھیک ہے. تو میں نہیں سمجھتی ہوں کہ وقار بھائی اس میں کوئی تصدیق والی بات ہو سکتی ہے. چلیں اچھا، اب یہ بھی فرمائے گا کہ اس کے ساتھ سے جو دیگر اشیاء ہیں، دودھ کی بڑھتی قیمتیں ہیں یا دیگر چیزیں ہیں، سبزی دالیں ہیں، ان کی قیمتوں کو کب نیچے لا رہے ہیں؟ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں کہ جہاں تک سبزی کا تعلق ہے تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بہت زیادہ عام انسان کی دسترس سے باہر ہوتی جا رہی ہیں. اس کی ریزن بھی دیکھ لیں کہ ہمارے ملک کے اندر جو اس وقت جو چینج کلائمیٹ ہوا ہے اس کے بحاف پہ جو ہماری تباہی قدرت کی طرف سے ہوئی ہے زمینوں کے اندر، اس کا فصلیں، کھڑی فصلیں اور اس طرح کی چیزیں جو تباہ ہوئی ہیں، تو میں سمجھتی ہوں اس چیز کا مہنگائی سے ہٹ کر بھی جو ہے نا تعلق ہماری جو قدرتی آفات ہیں ان سے ہوا ہے. صحیح ہے. اور اس میں بہتری انشاءاللہ آئے گی، لیکن ٹائم ضرور لگے گا. اس پر بھی آپ دیکھ لیں کہ میرے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے جب تمام ممالک کو اس چیز کی طرف توجہ دلائی ہے تو تقریباً 140 ممالک نے اس چیز کو تسلیم کیا ہے اور اون بھی کیا ہے کہ پاکستان میں جو چینج آف کلائمیٹ آیا ہے اس کی وجہ سے بہت بڑی تباہی ہوئی ہے. تو اس کو میں سمجھتی ہوں کہ وقار بھائی اگر سیاسی پوائنٹ اسکورنگ کی طرف لے جایا جائے گا تو میں سمجھتی ہوں یہ اس میں ہماری بڑی بدقسمتی ہوگی. بالکل صحیح بات ہے. اور آپ تو کیونکہ کچن سے براہ راست تعلق آپ لوگوں کا ہوتا ہے، خواتین کا ہوتا ہے، تو آپ کو زیادہ پتہ ہوگا کہ کتنی مہنگائی بڑھی ہے یا جو معاملات ہوئے ہیں. بالکل. اچھا، ہمیں جوائن کیا عارف اللہ جدون صاحب ہیں، تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں. پہلے ان کو خوش آمدید کہہ لیں ذرا، اور ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ پی ٹی آئی آخر کر کیا رہی ہے، اور اس وقت جو سیلاب سے متاثرہ لوگ ہیں اس کے بعد جلسے جلوس ان کے ابھی بھی مسلسل جاری ہیں، کیا توجہ جلسے جلوس پر ہے یا عوام کی فلاح و بہبود پر بھی ہے؟ جناب خوش آمدید کہیں گے عارف صاحب. بہت شکریہ. جناب وعلیکم السلام. عارف بھائی کیا لگ رہا ہے آپ کو کہ سر یہ کہاں جا رہے ہیں معاملات؟ لوگ جو ہیں پریشان ہیں، ابھی ہم آٹے دال چینی کے چکر سے نکلے نہیں ہیں کہ جلسے جلوس اور سیلاب ایک طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، آپریشن کے بعد. اچھا عارف بھائی آپ کے پاس میں دوبارہ سے آتا ہوں، ایک چھوٹا سا بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں، کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پروگرام میں ہم بات کر رہے تھے کہ عوام کے مسائل ہیں کیا، جلسے جلوس ہیں یا پھر ان کے جو بنیادی مسائل ہیں جو حل نہیں ہو کے دے رہے ہیں وہ ہیں. اور اسی بارے میں کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ہی جلسے جلوس کرتی ہوئی دکھ رہی ہے تو وہیں سے پوچھ لیتے ہیں عارف اللہ جدون صاحب، جلسے جلوس آخر کرنے کی وجوہات کیا ہیں؟ عوام جو ہے وہ پریشانی اس کی کچھ اور ہے، تحریک انصاف کہیں اور لے جا رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھو، عوام کی جو پریشانی ہے وہ مہنگائی ہے، اور ریجیم چینج آپریشن کے بعد جو مہنگائی کا طوفان آیا ہے اس میں رہی صحیح کسر نیب اور ایف آئی اے کے مقدمات، یہ 1100 ارب روپے جو انہوں نے معاف کرائے، راتوں رات جو ہے لوگ کلیئر ہو رہے، اور عمران خان کے اوپر ایف آئی اے کے مقدمات بن رہے، یعنی کہ جو کالا تھا وہ سفید ہو رہا ہے اور جو سفید ہے اس کو کالا کرنے کی کوشش کی. سر یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں عدالتی فیصلے ہیں سر؟ عدالتی فیصلے نہیں، پاکستانی عوام شعور رکھنے والی ہے. پاکستان بچہ جانتا ہے، نواز شریف کی بھی کیریئر کو جانتے ہیں اور عمران خان کی بھی. عمران خان صاحب کو جب ریلیف مل رہا تھا تو سر وہ تو پھر عمران خان کو کوئی ریلیف نہیں ملا. عمران خان کو کیا ریلیف ملا؟ عمران خان کے ساتھ جو آج ہو رہا ہے، مسلسل چھوٹ دی جا رہی ہے، ان کی ضمانتیں منظور ہوئی چلی آ رہی ہیں، توپلا یعنی کہ جو کیسے جن کی بنیادی نہیں ہے وہ چیزیں گڑی ہے، یہ کون سا؟ شہباز گل صاحب کو دیکھ لیں، اگر کوئی اور ایسی باتیں کرتا تو وہ تو اب تک جیل. دیکھو شہباز گل نے جو بات کی وہ تو کرے، ہمارے ملک کے ایک طاقتور لاہر نے بھی وہ بات کی. آج تو ان کو بھی گرفتار ہونا چاہیے تھا، لیکن کاش کہ یہاں پہ قانون جو ہے طاقتور کے لیے الگ ہے اور کمزور کے لیے الگ ہے. اس ملک میں مہنگائی نہیں ہوگی اور کیا ہوگی. اور رہا بات سیلاب متاثرین کا، دیکھو سیلاب 3 صوبوں میں آیا. خیبر پختونخوا، کاش یہاں خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ ہوتی، وہ اب تک انہوں نے سنبھال لیا. اچھا، انہوں نے جو ہے وہ آپریشن مکمل ہو گئے، لوگ واپس اپنے گھروں کو چلے گئے. اور یہاں سندھ میں آپ جائیں، آپ عوام سے پوچھیں، عوام کہتے کہ یہ پانی نکالنے نہیں دے رہے.
اچھا، اور جنوبی اوپر سے پنجاب میں عوام بھی کو راشن ہی نہیں معاملات دے مکمل ہیں رہے جنوبی اور پنجاب میں؟ کشکول لے کے پورے دنیا میں پھر رہے کہ بھئی سیلاب اور سیلاب. آپ لوگوں نے کیا کیا؟ سندھ کی گورنمنٹ نے گزشتہ 14 سالوں سے اس صوبے پہ مسلط کرپٹ مافیا انہوں نے کیا کیا؟ کتنے سیلاب متاثرین کو ریکور کیا؟ وہاں پہ آپ جائیں، ان کے جو کیمپس لگے اس میں بچھو نکل رہے، سانپ نکل رہے. پہلے سے بھی یہاں کتے کی کاٹنے کی ویکسین نہیں ہے، سانپ کی کاٹنے کی ویکسین نہیں ہے، اور اوپر سے یہ ظلم جبرن کیا جا رہا ہے، جبرن وڈیروں کی طرف سے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ نے جنوبی پنجاب میں بھی کام کر دیا اور کے پی میں بھی کر دیا؟ دیکھو، جو آوازیں یہاں سے اٹھ رہی ہے، آپ میڈیا گواہ اس کی، اتنی آوازیں نہ تو پنجاب سے اٹھ رہی ہے نہ خیبر پختونخوا سے اٹھ رہی ہے. اس کا مطلب ہے کہ یا گورنمنٹ کی فیلئر ہے یا گورنمنٹ کام نہیں کر رہی. حالانکہ جو وفاقی گورنمنٹ ہے اور جو سندھ کے صوبائی اسٹیم جو ہے، دونوں ایک پیچ پہ ہے. ایک وزیر خارجہ بنا ہوا ہے ایک پارٹی کا سربراہ، دوسرا جو ہے وزیر اعظم بنا ہوا ہے، اور دونوں ڈیلی ہیلی کاپٹر میں کہیں نہ کہیں گھومنے آ جاتے ہیں، اور اوپر سے یا تو راشن کے تیلے پھینکتے ہیں. لیکن جو اصل کام ہے، دیکھو سندھ گورنمنٹ گزشتہ 14 سالوں سے کیا کر رہی تھی؟ اگر یہ لوگ بنے ڈالتے، عوام کو محفوظ کرتے تو یہ سلسلہ نہ ہوتا. جب بات آتی ہے ڈیم بنانے کی تو سب سے پہلے مخالفت بھی یہاں سے شروع ہو جاتی ہے کہ یہ تو ہمارے لاشوں پہ بنے گی. لیکن آپ کی ایک بات جو ہے وہ اصل میں اٹک گئی ہے تھوڑی، وہ یہ ہے کہ ہیلی کاپٹر میں تو وزیر خارجہ کی حیثیت سے یا وزیر اعظم کی حیثیت سے جا رہے ہیں. عمران خان صاحب کس حیثیت سے ہیلی کاپٹر استعمال کر رہے ہیں؟ ہیلی کاپٹر کہیں خراب ہو جاتا ہے، لینڈ کرتے ہیں، پھر وہ سڑک سے چلے جاتے ہیں. عمران خان کے ہیلی کاپٹر کا استعمال اور ان میں فرق ہے. عمران خان جو ہے اپنے خرچے پہ جا رہے، اچھا اپنے خرچے پہ وہ رینٹ پے کر رہے، وہ اپنے خرچے پہ جا رہے، اور ظاہر سی بات ہے پارٹی کی ضرورت ہے، پارٹی اس کے ساتھ ہے اور لوگ اس کے ساتھ ہے. پورا پاکستان ان سے پیار کرتا ہے. اگر کسی نے اللہ نے جہاز بھی دیا وہ بھی پیار کرتے ہیں. اچھا، وہ جہاز والے اب ہٹ گئے، اب ہیلی کاپٹر والے آ چکے ہیں. اچھا، جو جہاز والے تھے آپ کے ساتھ وہ تو ہٹ چکے ہیں جی. ہیلی کاپٹر جہاز والے بھی بہت ہے، جہاز والے بھی بہت ہے، کیونکہ 22 کروڑ عوام عمران خان صاحب کے ساتھ ہیں. آتا ہوں 22 کروڑ میں تھوڑا سا کم کر لیتے. میں آپ کے پاس آتا ہوں مسرت صاحبہ، کیونکہ اس کا بہتر جواب دے پائیں گی، کیونکہ پیپلز پارٹی ہی بتا پائے گی کہ کیا آپ نے جو بات کی ہے. مسرت صاحبہ کیا کہیں گی؟ یہ آپ نے گفتگو تو تمام سن لی ہے. آپ کے ہیلی کاپٹر ناجائز ہیں، خان صاحب کے جائز ہیں، فرمائیے گا. جی دیکھیں، میں نے بالکل آواز سن لی ہے. میرا بھائی جدون جو ہے نا محبت میں، خان صاحب اپنے لیڈر کی محبت میں یہ بھول گیا ہے کہ جو 300 ڈیم بنانے یہ لوگ آئے تھے، وہ ڈیم پتہ نہیں کہاں چلے گئے، جس کی وجہ سے سیلاب کے پی کے میں آیا، پنجاب میں آیا. چلے سندھ والے بقول ان کے ہم برے صحیح، تو وہ 300 ڈیم مجھے ابھی تک نظر نہیں آ رہے. اچھا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کے پی کے میں کام ہو چکا ہے، متاثرین کو ریلیف دیا جا چکا ہے کے پی کے میں. دیکھیں، اچھا بات دراصل یہ، اور پھر دوسرا میرا بھائی یہ فرما رہے ہیں کہ جی یہ کشکول لے کے گھوم رہے ہیں. خدا کا خوف کرو جدون صاحب. کشکول کی باتیں تو خان صاحب نے کی تھی کہ میں نے اگر آئی ایم ایف کے بعد گیا تو خودکشی کر لوں گا. میرا چیئرمین کسی سے قرضے نہیں مانگ رہا ہے. قرضے تو آپ لوگوں نے اتنے لیے جو ملک کی تاریخ کی سطح پر کسی حکمران نے نہیں لیے ہوں گے. دوسری بات یہ کہ جب مجھے یہ بتائیں، خان صاحب اگر ہیلی کاپٹر میں گھوم رہے ہیں تو جی وہ اپنے خرچے پہ گھوم رہے ہیں، وہ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے. اور اگر یہ اپنا وزیر اعظم یا وزیر داخلہ یا وزیر خارجہ یا سی ایم یا پی ایم کوئی بھی اگر گھوم رہا ہے تو وہ اپنے کیا نظارے لینے کے لیے گھوم رہے ہیں؟ بھائی وہ عوامی نمائندے ہیں، اور اگر وہ وزٹ کر رہے ہیں تو ظاہری سی بات ہے. اور نام بھی ہو تو خان صاحب میں اگر اتنا ہی خان صاحب کو خیال ہے تو بھائی وہ تو کہتے تھے کہ وزیر اعظم کو سائیکل پہ جانا چاہیے، پیدل جانا چاہیے. تو اب تو وزیر اعظم بھی نہیں ہے، جائیں پیدل. اور جو پیسہ جہاز پہ خرچ کر رہے ہیں وقار بھائی، جو پیسہ جہاز پہ خرچ کر رہے ہیں وہ کسی غریب کو وہاں سے چلتے ہوئے آبادی میں سے دیتے ہوئے جائیں. یہ بات سمجھ میں آ گئی. لیکن اب اگلا جو معاملہ انہوں نے کہا ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ کے پی کے اور جنوبی پنجاب کے عوام کو ریلیف دے دیا، جو سیلاب متاثرین تھے بسا دیا ہے. سندھ میں یہ مسئلہ ابھی تک اٹکا. آج بھی میرا بھائی مجھے یہ کہہ رہا ہے نا، دل پہ ہاتھ رکھ کے یہ سچ بولے، ٹھیک ہے. آج بھی میرے گھر کی ملازمہ اپنا کی ہے پنجاب، جنوبی پنجاب کے علاقے سے تعلق رکھتی ہے. ان کے ہاں خدا گواہ ہے، کہنے لگی ہمارے یہاں فوٹو سیشن ضرور ہے، کھانے کو نہیں دیا جا رہا. یہاں سندھ کے اندر کیمپ لگے ہوئے، کم از کم یہاں کھانے کو تو ہے نا.
یہ نہ کرو بھائی. ہم کہتے ہیں دیکھیں میرے CM نے تو خود کہا ہے یہ جو کہ ہمیں دنیا میں اس حد تک کچکول کام لے کے کرنا گھوم رہے چاہیے. ہو تو تھوڑا سا دیکھیں، جنوبی ہمیں پنجاب میں بھی دے دو نا. اپنے آپ کے اندر میرے بھائی ذرا اپنے لیڈر کی طرح پیشنٹ کیا رکھیں، پیشنٹ رکھیں. نہیں آپ کی توجہ دلا رہا ہوں نا اس میں طرف. لائن پہ موجود ہوں، میں لائن پہ موجود ہوں، جی. میں وہاں موجود نہیں ہوں اور میں نے آپ کو بڑا تسلی سے سنا ہے. آپ سنیں اور اس کے بعد جو مرضی ہے کہنا ہے آپ کو. چلیے کہیے، فرمائیے. بات دراصل یہ ہم نے تو خود کہا ہے کہ ہمیں اس حد تک جس حد تک ہمیں ریلیف دینا چاہیے تھا اس حد تک نقصان ہوا ہے، وہ کام نہیں ہو سکا جتنا ہونا چاہیے. لیکن بھرپور طریقے سے کراچی سے بھی لوگوں نے بے تحاشا، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی دو رائے نہیں ہے. کراچی کے لوگ ہر برے ٹائم پہ پاکستان کے کسی کونے میں بھی کوئی آفت یا مصیبت آتی ہے تو وہ لوگ موجود ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ تمام لوگوں نے ساتھ دیا ہے. بالکل صحیح. اچھا مسعود صاحب، میرا بھائی کہہ رہا ہے بچھو نکلنا سانپ نکلنا. میرے بھائی دیہاتی علاقے تو بچھو اور سانپ تو بالکل صحیح، وہاں پہ وہ آئیں گے نا. ہاں لوگوں کو مسائل ہیں. اچھا مسعود صاحب، ایک چھوٹے سے بریک کی طرف جا رہا ہوں، واپس آئیں گے تو ضرور یہ جاننے کی کوشش کریں گے اب تمام سیاسی جماعتوں کا امتحان جو ہے وہ بلدیاتی انتخابات جو کہ ہونے والے ہیں کراچی کے اندر، اس سے بھی اب اندازہ ہوگا. ایک چھوٹا سا بریک ہے، واپس آئیں گے، کنٹینیو کریں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا.